السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحده لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، ہم جس حدیث کے ضمن میں بات کر رہے تھے، تین اہم باتیں ہیں سماج کے تین اہم طبقوں سے متعلق. پہلا ہے شہید، دوسرا ہے عالم دین، اور تیسرا ہے سماج کا سربر آوردہ طبقہ، سماج کا مالدار ترین طبقہ. شہید اپنی جان کو اللہ کی راہ میں قربان کر کے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرتا ہے. عالم، یہ اپنے علم کی بنیاد کے پر شیطان کے حملوں اور وسوسوں سے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے، یعنی ان کا دین کا محافظ. ایک سرحد کا محافظ عالم دین، یہ لوگوں کے دین کا محافظ. اور تیسرا ہے مالدار، جو اپنا مال خرچ کر کے ان دونوں لوگوں کو اپنے مشن اور اپنے مقصد میں آگے بڑھنے کی حوصلہ اور ان لوگوں کو جلا دیتا ہے. یہ تین کردار ہے جو یہاں لا کر اس حدیث کے اندر بیان کیے گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اول الناس یقضى یوم القیامۃ علیہ رجل استشهد. قیامت کے دن سب سے پہلے جو مقدمہ، جو کیس اللہ کی عدالت میں لایا جائے گا، وہ ایک شہید آدمی کا ہوگا. شہید کو اللہ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا. رجل استشهد، جو شہید ہو گیا تھا، اللہ اس کو اپنے پاس بلانے کے بعد کہے گا، اپنی نعمتیں یاد دلائے گا. فعرفہا، وہ ساری نعمتوں کو یاد کرے گا کہ اللہ تو نے میرے پر اتنے بڑے انعام کیے تھے. اس کے بعد اللہ سوال کرے گا، فما عملت فیہا، ان نعمتوں کے بدلے میں تو نے کیا کیا؟ تب شہید اپنی زندگی کی سب سے بڑی نیکی، جسے وہ تصور کر رہا تھا، شہادت کو اللہ کی جناب میں بطور گواہ کے، یعنی اللہ کی نعمتوں کے بدلے میں بطور احسان کے پیش کرے گا کہ اللہ تو نے مجھے اتنی نعمتوں سے نوازا، تو میں نے ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے شہادت حاصل کر لی، تیری راہ میں قربان ہو گیا. اللہ اس کو کیا کہے گا؟ کذبت، تو جھوٹا ہے. ولکنک قاتلت لیقال ہوا جری، تو نے جوان مردی کا مظاہرہ کیا، اپنی طاقت، اپنی مردانگی دکھائی، دشمنوں سے جم کر مقابلہ کیا. اس کا مقصد کیا تھا جانتا ہے؟ لیقال ہوا جری، تاکہ کہا جائے کہ وہ بڑا بہادر تھا، بڑا جرأت مند تھا. فقط قیل، لوگوں نے بات کہہ دی، یعنی تو نے اللہ کی رضا کے لیے یہ کام نہیں کیا تھا، بلکہ لوگوں میں اپنی ناموری اور شہرت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا. وہ شہرت تجھے دنیا میں مل گئی، اب میرے پاس کیا لینے کے لیے آیا ہے؟ اس کے بعد اللہ رب العالمین اس کے تعلق سے حکم دے گا. وہ امیر ابھی، اس کے بارے میں حکم دیا جائے گا، حتی القی فی النار، اسے گھسیٹ کر جہنم میں لے جا کر پھینک دیا جائے گا. سوچئے کہ شہید ہونے کے بعد بھی ایک آدمی جہنم میں چلا جائے، کتنی بڑی بدنصیبی ہے. کون سی چیز ہے جو اسے اللہ کی جنت، اس کی نعمت تک پہنچانے کے بجائے اس کے عذاب کا مستحق بنا رہی ہے؟ یہ اس کی نیت ہے، جس کے بارے میں صرف اللہ آگاہ تھا اور وہ خود جانتا تھا، کسی تیسرے کو اس کے بارے میں خبر نہیں تھی. نیت دراصل اللہ اور بندے کے درمیان ایک رابطہ ہے، اس سے کوئی تیسرا واقف نہیں ہوتا. یہ دل کا راز ہے جسے صرف اللہ رب العالمین جانتا ہے، اور بندہ جو کہ اپنے دل میں اس بات کو رکھا ہوا ہے. اسی لیے تو اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کئی جگہ کے پر ارشاد فرماتا ہے کہ انہ علیم بذات الصدور، وہ لوگوں کے دل کی دھڑکنوں کے راز سے واقف ہے. انسان اپنے دل میں کیا سوچتا ہے، کیا ارادہ کرتا ہے، اللہ اس بات کی خبر رکھتا ہے. تو نیت کے بارے میں آدمی کو بہت دھیان دینا ہے کہ معمولی سی غلطی اس کے نشانے اور اس کے ٹارگیٹ کو خطا کر دے گی،
وہ چیز کہیں اور چلی جائے گی اور اللہ کی نعمت اس کی رضامندی ملنے کے بجائے اللہ کی نگاہ میں وہ مبغوض ہوگا، اسے سخت ترین عذاب دیا جائے گا۔ دوسرا ہے عالم دین، اسے بلایا جائے گا، ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به۔ ایک عالم دین جو اللہ کے دین کا بہترین علم رکھتا تھا، قرآن مجید اچھے طریقے سے پڑھنا جانتا تھا، اسے اللہ کی بارگاہ میں لا کر پیش کیا جائے گا۔ اب اس کا مقدمہ ہے، اب اس کا کیس اللہ کی عدالت میں پہنچا ہے۔ شہید کے بعد اللہ اپنی ساری نعمتیں اسے گنائے گا، میں نے تیرے پر اتنا انعام کیا، اگر میں نے تجھ پر نعمت نہ کی ہوتی تو تو اللہ کے دین کو حاصل نہیں کر پاتا، اسے سیکھ نہیں پاتا، سمجھ نہیں پاتا، ان باتوں کو یاد نہیں رکھ پاتا، قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھ نہیں پاتا۔ ساری نعمتیں اللہ اس کے سامنے گنوائے گا، فعرف، وہ ساری نعمتوں کو اللہ کے سامنے اقرار کرے گا کہ ہاں اللہ تو نے میرے پر یہ انعام کیا تھا۔ اللہ اس کے بعد اس سے سوال کرے گا، فما عملت فیہا، ان نعمتوں کے بدلے میں تو نے کیا کیا، کیا عمل کیا تو نے، میں نے تجھے اتنا نوازا تو تو نے اس کے بدلے میں کیا کیا۔ اب یہ اپنی زندگی کے کارنامے کو اللہ کے سامنے پیش کرے گا اور کہے گا کہ اللہ، تعلمت العلم وعلم وقرات فیک القرآن، میں نے علم حاصل کیا، اسے دوسروں کو سکھایا بھی، یعنی صرف اپنی ذات تک محدود نہیں رکھا بلکہ تیرے دین کو تیرے بندوں تک پہنچایا، اس کی تعلیم دی، اور قرآن مجید جیسی کتاب کی میں نے تلاوت کی۔ اللہ کہے گا، کذبت، تو بھی جھوٹا ہے، ولکنک تعلمت العلم لیقال عالم وقرأت القرآن لیقال ہو قارئ فقد قیل، تو نے علم اس لیے حاصل کیا تاکہ لوگ تجھے بہترین عالم دین کہیں، اور قرآن تو نے اس لیے پڑھا تاکہ تیرے قرآن کے پڑھنے کی تعریف کی جائے، تیری آواز کی تعریف کی جائے۔ فقط قیل، باتیں کہہ دی گئی، تو نے لوگوں کو دکھانے کے لیے، لوگوں میں شہرت حاصل کرنے کے لیے سب کیا تھا، سب دنیا میں تجھے مل گیا، اب میرے پاس تو کیا لینے آیا ہے؟ اس کے بارے میں بھی اللہ رب العالمین حکم دے گا، فصحب علی وجہہ حتی القی فی النار، اسے بھی چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا اور جہنم میں لے جا کر پھینک دیا جائے گا۔ سوچئے کہ علماء کے لیے یہ حدیث کتنی اہمیت کی حامل ہے، ہمیں اپنا گریبان جھانکنا چاہیے، ہمیں اپنے دل کو ٹٹولنا چاہیے کہ اللہ کے دین کا کام کرتے وقت کہیں شیطان ہماری نیتوں میں فتور تو نہیں پیدا کر رہا ہے، کہیں شہرت نمائی کا یا لوگوں میں جلوہ نمائی کا جذبہ کار فرما تو نہیں ہے، اس دین کو اللہ کے بجائے کہیں لوگوں کی خاطر تو نہیں پھیلایا جا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ضمن میں ایک اور اہم بات فرمائی، جسے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن کے مقدمے کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی روایت کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تعلم العلم لیباہی بہ العلماء ویجاری بہ السفہاء ویصرف بہ وجوہ الناس الی ادخلہ اللہ جہنم، اگر کسی نے علم دین کو اس لیے حاصل کیا، لیباہی بہ العلماء، تاکہ علماء کے پر فخر کرے، نعوذ باللہ، بہت سارے علماء ایسے پائے جاتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، جو اپنے علم کے پر ناز کرتے ہیں، دوسرے علماء کی تحقیر کرتے ہیں، اسے کیا آتا ہے، اسے کیا سمجھتا ہے، وہ قرآن کے معنی اور مفاہیم کو کیا بیان کرے گا، اسے کہاں تفسیر آتی ہے، وہ حدیث کہاں سمجھتا ہے، یہ ساری چیزیں بہت سنگین ہیں، یہ باتیں ہوگی۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ جو آدمی علم دین کو اس لیے حاصل کرتا ہے تاکہ علماء کے پر فخر جتلائے، حالانکہ اگر اللہ نے اسے ذہانت نہیں دی ہوتی، اسے حافظے کی قوت نہیں دی ہوتی، دین کو سمجھنے کی صلاحیت نہیں دی ہوتی، تو کیا وہ اللہ کے دین کو سمجھ سکتا تھا؟ کیا وہ قرآن مجید کو پڑھ سکتا تھا، اسے حفظ کر سکتا تھا، اپنے سینے کے اندر اس کو محفوظ کر سکتا تھا؟ نہیں، یہ سب خالص اللہ کا فضل ہے۔ اب اللہ کے فضل کے پر آدمی تکبر کرے اور ناز و نخرا دکھلائے، اسے تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے اس قابل بنایا، مجھے اتنی صلاحیت عطا کی کہ میں نے اس کے دین کو پڑھا، سمجھا، اس کے بندوں تک پہنچایا، اس کے قرآن کو بہترین طریقے سے پڑھنا سیکھا، اسے اپنے سینے کے اندر آباد کیا، بسایا۔
وَإِجَارِيَ بِهِ السُّفَا، اور بیوقوفوں سے، کم علم والوں سے، جاہل لوگوں سے بحث کرے، علماء سے بحث نہیں کرے گا، اس لیے کہ عالم سے بحث کرے گا تو پکڑا جائے گا، عالم بحث میں اس کا جواب دے گا، اس کے سوالوں کا جواب دے گا، اس لیے وہ عالم سے بحث نہیں کرے گا۔ بحث کن لوگوں میں کرے گا؟ جاہلوں کے درمیان، کم علم والوں کے درمیان۔ اور ایک خطرناک قسم کی بیماری، وائرس سوچ، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، جو واقعتاً علماء میں پائی جاتی ہے، وہ یہ ہے وَيَصْرِفَ بِهِ وُجُوهَ النَّاسِ إِلَيْهِ، لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرنا، یعنی میں تقریر کا کون سا ایسا اسٹائل اختیار کروں، کون سا ایسا مسئلہ بیان کر دوں، کون سی ایسی حدیث بیان کر دوں کہ لوگ میری طرف متوجہ ہو جائے۔ آدمی کو یہ ساری نیت نہیں رکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اللہ رب العالمین آپ کو بولنے کا بہترین ملکہ عطا کیا ہے، کسی بات کو سمجھانے کی صلاحیت عطا کی ہے، کسی بات کو اچھے طریقے سے واضح کر سکتے ہیں، تو اس کے پر اللہ کا شکر ادا کیجئے، نہ کہ اس کے ذریعے لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کیجئے کہ اس کی بنیاد کے پر دنیا کو حاصل کیا جا سکے، دنیا میں فخر اور تکبر کیا جا سکے۔ اگر یہ نیت آدمی کو علم دین کے حاصل کرنے کے لیے ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ادخلہ اللہ جہنم، اللہ اس کو جہنم میں داخل کرے گا، اس علم کی بنیاد کے پر اللہ اس کو جنت نہیں دے گا، اس کے مقام کو بلند نہیں کرے گا، اس کو ذلیل کرے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ذلت کی سزا اسے دی جائے گی۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، علم کتنی اہم چیز ہے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات۔ اللہ ایمان، جیسا کہ ہماری بحث جاری ہے، ایمان اور علم کی بنیاد کے پر جنہیں اللہ نے علم عطا کیا درجات کو بلند کرتا ہے۔ ایمان اور علم آدمی کے مقام اور اس کے رتبے کو بلند کرتے ہیں۔ آپ اس سے اپنے مقام کو بلند کرنے کی کوشش کیجئے، اسے ذلت اور رسوائی کا ذریعہ مت بنائیے۔ تیسری بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان کی، تیسرا مقدمہ جو قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں آئے گا، کس آدمی کا ہوگا؟ رجل وسع اللہ علیہ وآتاہ من اصناف المال کلہ، اللہ نے جسے بہت وسعت اور کشادگی دی، رزق کی فراوانی دی، وآتاہ من اصناف المال کلہ، اللہ نے بہت سارا مال دیا، طرح طریقے کی تجارت کر دی، کہ اگر ایک تجارت اس میں ترقی نہیں ہو رہی ہے یا نفع پروفٹ کم ہو رہا ہے تو دوسری تجارت کے اندر نفع زیادہ ہو رہا ہے۔ کئی قسموں کی تجارت ہے، کھیتی باڑی ہے، بزنس ہے، اور بھی بہت سارے ذرائع ہیں، سورس ہے انکم کے، جس کی بنیاد کے پر اس کی معیشت ٹکی بھی ہے۔ اللہ اس آدمی کو اپنی بارگاہ میں لائے گا، اس کے مقدمے کو، اس کے کیس کو پیش کیا جائے گا، اللہ اس کے سامنے بھی اپنی نعمتوں کا اظہار کرے گا کہ اگر میں نے تجھے بہترین زمین نہ دی ہوتی، یا کاروبار میں کسٹمر نہ دیے ہوتے، تو کہاں سے تیری تجارت ترقی کرتی اور تو بہترین بزنس مین بنتا؟ یہ سارے مواقع میں نے تیری تقدیر کے اندر لکھے تھے، یہ انعامات میں نے تیرے اوپر کیے ہیں۔ وہ ساری نعمتوں کا بندہ مومن اقرار کرے گا۔ اس کے بعد اللہ سوال کرے گا فما عملت فیہا، ان نعمتوں کے بدلے میں تو نے کیا کام کیا، کیا عمل کیا، چل بتا۔ اب وہ اللہ کی نگاہ میں اپنا سب سے بہترین عمل پیش کرے گا، جس کی بنیاد کے پر اسے یہ توقع، یہ امید ہوگی کہ اللہ اس بنیاد کے پر مجھے کامیاب کرے گا، سرخرو کرے گا۔ وہ کہے گا ما علمت من سبیل تحب ان تنفق فیہا الا انفقت فیہا لکا، کہ مجھے جس راستے کے بارے میں بھی علم ہوا، ان ينفق فیہا، کہ اس راہ کے پر مال خرچ کیا جائے، کوئی ایک جگہ کے پر نہیں کہ صرف غربا اور مساکین پر، یا صرف مسجد اور مدرسے میں دے دیا جائے، بلکہ جس راستے پر بھی مجھے ضرورت محسوس ہوئی کہ یہاں پر تیرے بندوں کے پر، ضرورت مندوں کے پر خرچ کیا جانا چاہیے، میں نے اپنا مال اس راہ میں خرچ کیا، انفقت فیہا لکا، تیرے لیے میں نے خرچ کیا۔ اللہ رب العالمین کہے گا کذبت، تو بھی جھوٹا ہے، تو نے یہ سب کیوں کیا؟ تاکہ لوگ کہیں لیقال ہوا جواد فقط قیل، لوگ تیری فیادی، تیری سخاوت اور تیری دریا دلی کے بارے میں تعریف کرے اور تجھے بہت مالدار، سخی اور فیاض کہے۔ لوگوں نے کہہ دیا
فقط قیل یہ باتیں کہی جا چکی ہیں، اب تو یہاں کیا لینے آیا ہے؟ جو چیز تجھے لوگوں سے ملنا چاہیے تھی مل گئی ہے، اللہ رب العالمین اس کے بارے میں بھی حکم دے گا۔ فصحب علی وجهه ثم القی فی النار، اسے بھی چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا اور لے جا کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ تین اہم مقامات ہیں، تین اہم پوزیشنیں ہیں جو اس حدیث کے اندر بیان کی گئی۔ ایک شہید جو اپنی جان قربان کر کے ملک کی سرحد اور سیما کی حفاظت کرتا ہے تاکہ دشمن ہمارے پر حملہ نہ کر سکے، اور ایک عالم دین شیطان کے حملوں سے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے تاکہ ان کی عبادتیں، ان کے معاملات زندگی تباہ برباد نہ ہو۔ ایک مالدار آدمی اپنی دولت کو اللہ کی راہ میں خرچ کر کے لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، ان کے مشن کو آگے بڑھنے کے لیے حوصلے دیتا ہے، جو انتہائی اہم چیز ہوتی ہے۔ لیکن یہ تینوں کردار کب فلاپ ہو جاتے ہیں، ناکام ہو جاتے ہیں؟ اگر نیتوں میں اخلاص نہیں پایا جائے۔ آدمی اپنی نیت کے پر توجہ دے، سوچئے کہ آدمی جان گنوا دے رہا ہے۔ اگر کسی کو یہ معلوم ہو جائے کہ اسے کینسر ہے یا کوئی جان لیوا بیماری ہے، اپنے مال کو پانی کی طرح بہائے گا تاکہ اپنی جان کو محفوظ کر سکے۔ عالم دین کے بارے میں غور کیجئے، عالم بننا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ آدمی 8 سال 10 سال تک علم حاصل کرتا ہے، تب کہیں جا کر وہ عالم یا فاضل بنتا ہے، اس کے بعد ایک لمبا وقفہ ایکسپیرینس کا، تجربات کا ہوتا ہے، جس سے اسے مہارت ملتی ہے، لوگوں میں دین کی باتوں کو بہترین طریقے سے سمجھانے کا طریقہ معلوم ہوتا ہے۔ اور مالدار خون پسینے کو بہانے کے بعد، بڑی تگ و دو اور جستجو کرنے کے بعد، جد و جہد کے بعد دولت حاصل کرتا ہے اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے۔ یہ اتنے بڑے بڑے کام ہیں، لیکن کب یہ ناکام ہو جاتے ہیں اور اپنا اثر نہیں دکھاتے ہیں؟ جب نیتوں میں فتور پیدا ہوتا ہے، نیتوں میں اخلاص یعنی صرف اللہ کے لیے کرنے کا جذبہ نہیں پایا جاتا، تو شہید کی شہادت رائگاہ ہو جاتی ہے، عالم دین کا علم بیکار ہو جاتا ہے، اور مالدار کی اللہ کے راہ میں خرچ کی ہوئی دولت ضائع اور برباد ہو جاتی ہے۔ کون سی چیز ہے جو تینوں جگہ کے پر کردار ادا کر رہی ہے؟ نیت۔ نیت میں اگر فتور پیدا ہو گیا تو یہ ضائع اور برباد کر دینے والی چیز ہے، لیکن اگر اس میں اخلاص ہے تو یہی اعمال اللہ کے یہاں شرف قبولیت کا ذریعہ بن جائیں گے۔ ہم نے اس حدیث کو پڑھا، سنا اور سمجھا۔ ایک بات جو قابل غور ہے کہ تینوں لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ کام تیرے لیے کیا، جبکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، تم نے کام میرے لیے نہیں کیا بلکہ دنیا کے لیے کیا تھا۔ تو اصل چیز آدمی کی نیت ہے، زبانی دعویٰ اللہ کے یہاں قبول ہونے والا نہیں ہے۔ کہ ایک آدمی زبان سے اگر دعویٰ کر دے تو اللہ کے یہاں اس کے دعوے کو مان لیا جائے گا، اس کی بات کو قبول کر لیا جائے گا؟ نہیں۔ اس بات کو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث، جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ کے اندر نقل کیا، میں اس کے ذریعے واضح کر رہا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، قالوا یا رسول اللہ ومن ابا، قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن اصانی فقد ابا۔ آ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری امت کا ہر شخص اللہ کی جنت میں داخل ہوگا، سوائے اس کے جو انکار کرے۔ صحابہ کو حیرت ہوئی کہ اللہ کے رسول کیا کوئی جنت میں جانے سے انکار کر سکتا ہے؟ آ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، من اطاعنی، جو میری اطاعت کرے گا، میرے حکم کے مطابق چلے گا، یقیناً وہ جنت میں جائے گا۔ ومن اصانی، اور جو میری نافرمانی کرے گا، میرے حکم کے خلاف کام کرے گا، فقد ابا، تو وہ جنت میں جانے سے انکار کر رہا ہے۔ بتائیے، دنیا کا کوئی بھی مسلمان یہ دعویٰ کرتا ہے یا اس سے یہ کہا جائے کہ تو جنت میں نہیں جانا چاہتا، تو وہ کہے گا کیوں نہیں، میں جنت میں جانا چاہتا ہوں، کتنا بھی گنہگار ہوں۔ وہ برابر کہے گا کہ نہیں، میں جنت میں جاؤں گا۔ تو زبان سے تو دعویٰ کر رہا ہے کہ میں جنت میں جاؤں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دعویٰ اصل نہیں ہے، دلیل اصل ہے، جو عمل کے ذریعے ثابت کی جاتی ہے۔ ایک آدمی زبان سے دعویٰ کر دے اللہ اس کو جنت دے دے، ایسا نہیں ہو سکتا۔
بلکہ اللہ اس کے عمل کے اوپر نگرانی کی جاتی ہے کہ یہ عمل کے اعتبار سے اپنے دعوے کے مطابق کام کر رہا ہے یا نہیں، ورنہ دنیا کے سارے مسلمان جنت میں جانا چاہتے ہیں اور ہر کوئی دعویٰ کرتا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انکار کر رہا ہے، یعنی زبان سے نہیں اپنے عمل کے ذریعے انکار کر رہا ہے کہ میں اللہ کی جنت میں نہیں جاؤں گا۔ تو یہ آدمی کا زبان کا اعتبار ہے، اس کے اپنے عمل کو دیکھا جا رہا ہے، زبان کو نہیں دیکھا جا رہا ہے۔ زبانی دعویٰ کوئی اہمیت نہیں رکھتا ہے، اصل چیز اس کا کردار ہے جو یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ اپنے دعوے کے پر قائم ہے یا نہیں ہے۔ نیت کی خرابیاں ہمارے سامنے آ گئی کہ اگر آدمی کی نیت خراب ہو جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے۔ چلیے میں اس ضمن میں ایک اور واقعہ آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں تاکہ اس کی مزید وضاحت آپ کے سامنے ہو جائے۔ سورہ قلم میں اللہ نے ایک واقعے کا تذکرہ کیا اشارے میں، انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ، ہم نے مکہ والوں کو ویسے ہی آزمائش کے اندر، امتحان کے اندر مبتلا کیا جیسا کہ باغ والوں کو ہم نے آزمائش میں ڈالا تھا۔ اذ اقسموا لیصرمنہا مصبحین، جب انہوں نے قسم کھائی کہ ہم صبح ہوتے ہوتے اپنے باغ کو کاٹ لیں گے، فصل کو کاٹ لیا جائے گا، ساری کھیتی کے اناج کو گھر میں لے کر آ جائیں گے۔ یہ کون سا واقعہ تھا جس کو قرآن مجید نے اشارے میں بیان کیا؟ یہ واقعہ مکہ والوں کو بھی ازبر تھا، بہت اچھے طریقے سے یاد تھا، اس لیے قرآن مجید نے صرف اشارہ کیا۔ یہ واقعہ کون سا ہے؟ یہ یمن کے ایک شخص کا واقعہ ہے جو قرآن مجید کے اندر اشارے کی شکل میں بیان کیا گیا ہے۔ اللہ نے ایک شخص کو بڑا مال عطا کیا تھا، ملک یمن کی راجدھانی سنا، اس سے 6 کلومیٹر کے فاصلے کے پر یہ آدمی رہتا تھا، اللہ نے جس کو کھیتی باڑی عطا کی تھی۔ یہ اپنی فصل کے تیار ہونے کے بعد اپنے مال کا 3 حصہ کرتا، ایک حصہ غربا اور مساکین میں، دوسرا حصہ آئندہ فصل کی تیاری میں، اور ایک حصہ 1/3 اپنے پورے سال کے کھانے اور خرچ کے لیے نکالا کرتا تھا۔ اس کے بعد اس کی جو اولاد تھی، 3 بچے، اپنے باپ کے مرنے کے بعد اپنے باپ کے طور طریقے اور اس کے بہترین عمل کو اختیار کرنے کے پر راضی نہیں ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ باپ بڑا بیوقوف تھا، اتنی محنت ہم کرتے ہیں اور ہماری محنت کا 1/3 1/3 حصہ یہ غربا اور مساکین مفت میں لے کر چلے جاتے ہیں، یہ کیا بات ہوئی؟ ہم غربا اور مساکین کو اپنا مال نہیں دیں گے، اور اس کا بہترین طریقہ ہے کہ فصل تیار ہو چکی ہے، ہم پوری فصل کو راتوں رات کاٹیں گے، گھر میں لے کر آ جائیں گے، تاکہ فصل کے کٹتے وقت وہ وہاں موجود نہیں ہوں گے تو زکوٰۃ دینی بھی نہیں پڑے گی اور ان کے پاس صدقہ بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ فصل کی زکوٰۃ کے بارے میں آپ یاد رکھیے کہ یہ روپیے پیسوں کی زکوٰۃ کی طرح نہیں ہے کہ سال کا بیتنا، نصاب کو پہنچنا، اس کا نصاب اپنی جگہ کے پر طے ہے، لیکن زکوٰۃ کے نکالنے کے لیے سال بیتنا ضروری نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ انعام کے اندر ارشاد فرمایا، وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، جس دن فصل کاٹی جائے گی اسی دن زکوٰۃ عطا کی جائے گی، یعنی کھیتیوں کی زکوٰۃ اسی دن دی جائے گی جس دن اسے کاٹا جاتا ہے، یہ نہیں کہ سال بیتے گا تب دیا جائے گا۔ اگر وہ نصاب کو پہنچ رہی ہے تو جس دن کھیتی کٹے گی اسی دن زکوٰۃ دے دی جائے گی۔ اب ان لوگوں نے پلاننگ کی، منصوبہ بندی کی کہ غربا مساکین کو نہیں دیں گے۔ یہاں ایک بات یاد رکھیے، امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان لوگوں کی سوچ کو رد کرنے کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ غربا اور مساکین، فقراء، ضرورت مند، محتاج، یہ سارے کے سارے ہمارے لیے بوجھ ہیں، نہیں، یہ کون ہیں؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتا رہی ہے، هل تنصرون وترزقون الا بضعفائکم، کہ تمہاری مدد جو کی جاتی ہے اور تمہیں رزق عطا کیا جاتا ہے یہ تمہارے کمزور لوگوں کی وجہ سے، چاہے وہ ماں باپ ہو، چھوٹے بچے ہو، چھوٹا بھائی ہو جو ہمارا زیر کفالت ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کمزور لوگ ہمارا مال کھا رہے ہیں، نہیں، بلکہ یہ ہمارے رزق کے ذریعے ہیں،
یہ ہماری انکم کے سورس ہیں جو اللہ نے پیدا کیے ہیں۔ غربا، ضعیف، کمزور لوگوں کے ذریعے ہماری مدد کی جاتی ہے اور اللہ ہمارا تعاون کرتا ہے۔ اس ضمن میں ایک اور بھی روایت آتی ہے، چونکہ وقت ہو گیا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ نیت کے پر یہ جو بحث جاری ہے اور جس کا انتہائی اہم تعلق عمل صالح سے ہے، ایمان سے ہے، انشاءاللہ ہم اسے آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے لے کر پیش ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔